शुक्रिया जनाब स्पीकर। इस तरह नहीं होगा, आपको टाइम मिलेगा, ये इधर से बोलेंगे, फिर आपका भी एक टर्न आएगी, मगर इसके साथ सब्र के साथ आपने बैठना पड़ेगा। ये नहीं होगा कि आप जिस वक्त चाहें उस वक्त आपको फ्लोर मिल जाए। आपको मिलेगा, आप सब्र से बैठे, जरूर मिलेगा, ये मेरा वादा है, आपसे मिलेगा जी। तो अब हाउस को डिस्टर्ब कर रहे हैं, टाइम जाया कर रहे हैं। अफरीदी साहब जी बोलें। जनाब स्पीकर, मैं कल भी आपसे दरख्वास्त की थी, लेकिन क्योंकि क्वेश्चन आवर था मैं बोल ना सका। ये जो वाक़या हुआ है कराची में आतिशज़दगी का, इस पे जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। ये यहाँ पे शोर करने से फ्लोर नहीं मिलेगा आपको अफरीदी साहब, शोर करने से नहीं मिलेगा फ्लोर। नहीं बोलने दें, कायदे इस इख्तिलाफ। आज पहली दफा अपनी सीट पे बैठे हुए हैं, अपने बंदों को जरा रोक लें, को थोड़ा सा यही जो है डिसिप्लिन लेके आए। जी सही कह रहे हैं आप जनाब, सब डिसिप्लिन होना चाहिए हाउस में, हाउस का तकद्दुस है। जनाब डिप्टी स्पीकर, जो वाक़यात कराची में हो रहे हैं, आतिशज़दगी का वाक़या, उससे कबल हर दूसरे दिन जो है डंपर जो है वो जाने लेता है लोगों को। ये इतना बड़ा शहर हो गया हुआ है कि ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि आप उसको मैनेज कर सकें प्रेजेंट स्ट्रक्चर के अंदर। मैं किसी को ब्लेम नहीं दे रहा, मैं सिस्टम को ब्लेम दे रहा हूं। अगर हम लोग ट्रू सेंस में, हम सियासतदान ये चाहते हैं कि एम्पावर करें पाकिस्तान की आवाम को, तो यहां पे लोकल गवर्नमेंट सिस्टम लाना पड़ेगा। अदरवाइज ये जो 18वीं तरमीम जो है वो एक ढकोसला साबित हुआ है। सारे इख्तियारात जो है मुर्तकिज हो गए हैं जाके सूबाई दारुल हुकूमतों में। नॉन लोकल गवर्नमेंट है, अगर कहीं लोकल गवर्नमेंट है तो उसके पास इख्तियारात नहीं है। जिस तरह मेरे भाई ने गिनवाया है कि एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गई और बहुत सी चीजें हो गई, इवन पुलिस भी हो गई, ये सारे की सारी हम कर रहे हैं ऑपरेशन, बिल्कुल हम कर रहे हैं और करेंगे इंशाअल्लाह ताला, बिल्कुल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हम ऑपरेशन कर रहे हैं। आपके पास इख्तियारात है, आप इख्तियारात का इस्तेमाल नहीं कर रहे, मुल्क और कौम के लिए अपने इख्तियारात का इस्तेमाल नहीं कर रहे, अपने मफादात के लिए अपने इख्तियारात का इस्तेमाल कर रहे हैं आप। जनाब स्पीकर, ये स्लाइट डाइग्रेशन, बट कमिंग बैक टू द सब्जेक्ट, हमने 28वीं तरमीम में लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर करने का और लोकल गवर्नमेंट का एक इफेक्टिव सिस्टम जो है वो प्रपोज किया हुआ था। वो रोते ही रहोगे तुम, इसी तरह हो चलेगा। और तुम्हारा लीडर कहता था कि हम रुलाएंगे, अब कौन रो रहा है? अब जो है कहता था ना कि हम रुलाएंगे, कौन रो रहा है अब तुम खड़े होकर रो रहे हो। जी ये पहले दिन महमूद खान अचंगज़ई मेरा भाई बैठा है इस चेयर के अंदर, कम से कम अपनी पार्टी को जो है ना कंट्रोल करे, जो है जो उसके साथ लोग जो हैं। जनाब आला, जनाब आला, ये मेरे डेस्क ही ना बजाओ, नाल ओदी गल भी तो मनो। जनाब आला, बावजूद इस बात के कि एक इत्तफाक राय था कि लोकल गवर्नमेंट को
امپاور کیا جائے اور ایک افیکٹو نظام جو ہے لوکل گورنمنٹ کا وہ 18ویں ترمیم کے تحت جو پرپوز ہوا تھا اس کا نفاذ کیا جائے. لیکن ایز یوزول ہماری جو پولیٹیکل رینگلنگ ہے اس میں وہ ایک بڑی افیکٹو جو ہے ترمیم جو ہے ہمیں وڈرا کرنی پڑی. اس کے علاوہ ہم چاہتے تھے کہ پاکستان میں گوادر سے لے کے گلگت تک ایک کریکولم ہو. ہماری جو نئی نسل جو ہے وہ پاکستانیت کے ساتھ ساتھ اپنے صوبائیت کو بھی جو ہے پہچانے. کوئی اس میں انٹرسٹ کا کلیش نہیں تھا. کریکولم جو ہے ایک نیشنل آئیڈینٹی دیتا ہے لیکن اس کو بھی ہمیں ڈراپ کرنا پڑا کیونکہ اتفاق رائے نہ ہو سکا. آج بھی وقت ہے. کراچی میں جو واقعات ہو رہے ہیں وہ اس بات کے متقاضی ہیں کہ وہاں پہ بھی، لاہور میں بھی، پشاور میں بھی، کوئٹہ میں بھی ایک افیکٹو سسٹم ایوالو ہونا چاہیے کہ ان دارالحکومتوں سے پاور جو ہے وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ، تحصیل لیول پہ، محلے کی لیول پہ اور وارڈز کی لیول کے اوپر پاور ٹرانسفر ہو. جب تک آپ پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو امپاور نہیں کریں گے تب تک یہ ہاؤس جو ہے یہ میننگ لیس ہوگا. سوری فار سیئنگ دیٹ. اگر ہم نے واقعی پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرنی ہے تو پہلے ان کو گلی محلے میں نمائندگی دیں. جب تک گلی محلے میں نمائندگی نہیں ہوگی نہ فائر بریگیڈ ہوگا. پھر منسٹری آف ڈیفنس کا فائر بریگیڈ آ کے جو ہے وہ آگ بجھائے گا، نیوی کا ڈیفنس فائر بریگیڈ آگ بجھائے گا، وہاں پہ ایوییشن کا فائر بریگیڈ آ کے بجھائے گا. پھر جو ہے میونسپیلٹی کا یا کارپوریشن کا جو ہے یا لوکل گورنمنٹ کا نہ وجود ہے اور نہ بجھانے کا کوئی انتظام ہے. یہ ایک سب سے بڑا جو ہے اگزامپل ہے کہ پلیز میں ہاؤس کو اپیل کرتا ہوں، دونوں اطراف کو اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان میں پاکستان کی وحدانیت کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے آپ دیکھیں ستم ظریفی کیا ہے کہ پاکستان میں جب بھی ملٹری ڈکٹیٹر آئے انہوں نے لوکل گورنمنٹ جو ہے انٹروڈیوس کی اور امپاورڈ لوکل گورنمنٹ انٹروڈیوس کی. ایوب خان، جنرل فیلڈ مارشل ایوب خان، جنرل ضیاء الحق اور جنرل مشرف تینوں نے انٹروڈیوس کی اور باقاعدگی کے ساتھ ہر 5 سال کے بعد الیکشن ہوتے رہے. ہم لوگ الیکشن بھی نہیں کرواتے. اگر الیکشن کا شیڈیول آ بھی جائے تو کسی ہیلے بہانے جو ہے ہمارے صوبائی دارالحکومت جو ہے وہ پاور ٹرانسفر کرنے سے ہچکچاتے ہیں، بلکہ ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں کہ یہ پاور جو ہے گراس روٹ لیول پہ نہ جائے. یہ ہمارے ملک کی بقا کے لیے، ہمارے اس سسٹم کی بقا کے لیے صحیح مثالیں انہوں نے دی. چائنا میں جو اس وقت پریزیڈنٹ شی ہیں وہ لوکل گورنمنٹ سے رائز کر کے تو پریزیڈنٹ بنے ہوئے ہیں چائنا کے، لوکل گورنمنٹ سے. میں ان کے شہر میں جانے کا مجھے اتفاق ہوا. وہ باقاعدہ اس طرح گرو کر کے ایک پروسیس سے گزر کے لیڈرشپ جو ہے سامنے آئی. لیڈرشپ جو ہے پیراشوٹ نہ ہوئی، لیڈر جو ہے نیچے سے گرو ہو. اس طرح آپ ملکوں جا کے دیکھ لیں. ترکی ہے، ایران ہے، بالکل صحیح ہے. تو یہ سارے ملک جو ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ ایک واقعہ اور آگ بجھانے کا سسٹم کا کولیپس یا نہ ہونا جو ہے سب سے بڑی نشانی ہے کہ اس ملک کو ایک ایسے سسٹم کی ضرورت ہے. تمام صوبوں میں، تمام شہروں میں، تمام تحصیلوں میں، محلوں میں محسوس کریں. اگر ان کو کوئی شکایت ہو وہاں پہ ان کا لوکل گورنمنٹ کا نمائندہ ہو جس کے گریبان پہ ہاتھ ڈال سکیں. میرے پاس کون آ سکتا ہے ادھر اسلام آباد؟ ہاتھ بندہ نہیں آ سکتا. میں جاتا ہوں ویکنڈ پہ تو کوئی آ جاتا ہے، کوئی نہیں آتا. لوگوں کی پرابلمز حل ہوں گی، آپ کی عوام جو ہے وہ امپاورڈ ہوگی، ان کو حقوق ملیں گے، ان کے مسائل حل ہوں گے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ ایک خطرے کی گھنٹی بجی ہے. کچھ ہوش کے ناخن لینے چاہیے ہمیں اور اس ملک میں میننگ فل جو ہے آئین میں ترامیم کر کے ایک تو قومی تشخص کے لیے کریکولم ایک بنائیں
اور دوسرا ساری قوم کو امپاور کرنے کے لیے لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے اس کو امپاورڈ سسٹم کو جو ہے وہ انٹروڈیوس کرائیں. بہت بہت شکریہ جناب.